अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग में आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। कल अहम इजलास हो रहा है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का। जी हाँ, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो है वो पाकिस्तान का हाईएस्ट फोरम है जहां पर मुल्क के जो कौमी सलामती के मामलात हैं उन पर बातचीत होती है। लेकिन क्योंकि अब जो पाकिस्तान की मईशत है वो भी एक कौमी सलामती का मामला बन गया है, तो पिछले कुछ जो इजलास हुए हैं उसमें अगर आप देखें तो इवन जो मईशत है वो वन ऑफ द एजेंडा आइटम्स है जब भी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास होता है। इस कमेटी की जो सदारत है वो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। इसमें जो काबीना के सीनियर वज़रा हैं, उसके अलावा जो तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराह हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के सरबराह हैं और जो बाकी रेलेवेंट हुकाम हैं वो इसमें शिरकत करेंगे। ये इजलास जो है वो क्यों अहम है? आई थिंक जो गुज़श्ता पूरे हफ्ते में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, ख़ास करके जो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद जो सूरत हाल सामने आई है और क्लियरली सुप्रीम कोर्ट और जो हुकूमत है और पार्लियामेंट के दरमियान एक तसादुम की सी कैफियत है। आज भी कौमी असम्बली ने एक करारदाद मंजूर की, गैर मामूली डेवलपमेंट थी जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उस 3 रुकनी बेंच के फ़ैसले को मुस्तरद किया जिसमें पंजाब के अंदर 14 मई को इलेक्शन करवाने की हदायत की गई है। अब इस तनाजुर में जैसे जो गवर्नमेंट या पार्लियामेंट एक स्टेक होल्डर तो है ही है, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट सवाल है कि इस मौके पर जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, जो अफवाज पाकिस्तान है, वो क्या सोच रहे हैं। क्योंकि ज़ाहिर है कि जैसे मैं ये कई दफ़ा कह चुका हूँ कि पाकिस्तान की इस वक्त जो भी सूरत हाल है सियासी मुआशी, उसमें जो अल्टीमेटली जो एक रोल, क्योंकि माजी में एस्टेब्लिशमेंट का एक रहा है, तो ये मुमकिन नहीं है कि उनके किरदार के बगैर जो भी ये सिचुएशन है उसमें उनका कोई रोल ना हो। तो जो कल की ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग है, इसमें जो डिस्कशन है वो जो लाइकली जो एजेंडा है वो तो यही है कि जो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद जो सिचुएशन है, क्योंकि अगर आप देखें जो सेक्रेटरी दिफा हैं उन्होंने भी जब ये सुप्रीम कोर्ट में पंजाब मुलतवी इलेक्शन मुलतवी से मुतालिक जो समाअत हो रही थी, तो उसमें उन्होंने जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं दो के उन्होंने क्लासिफाइड रिपोर्ट जो है वो पेश की थी। तो लेकिन जो सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है पंजाब और केपी के अंदर, उसके हवाले से ज़ाहिर है कि उनको आगाह किया था, क्योंकि उससे पहले जब इलेक्शन कमीशन ने जो 30 अप्रैल को जो पहले तारीख दी थी पंजाब और केपी के अंदर इलेक्शन करवाने के हवाले से, उसको मौखर करके अक्टूबर तक वो ले गए थे। तो उसमें एक जो रीज़न उन्होंने यही बताई थी कि जो अफवाज पाकिस्तान है, ज़ाहिर है कि जब इलेक्शन की एक्सरसाइज होती है तो उसमें जो फ़ौजी जवान हैं वो भी ड्यूटी सर अंजाम देते हैं। तो मौजूदा सिक्योरिटी सिचुएशन जो है, इस तनाजुर में जो अफवाज पाकिस्तान है, जो फ़ौज है, उन्होंने जो अपने जवान हैं या जो रिसोर्सेज हैं वो देने से इनकार कर दिया है। और ऐसी सूरत हाल में ये मुमकिन नहीं है कि हम फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवा सकें। तो कल की जो मीटिंग है उसमें आई थिंक ये बहुत वाज़े हो जाएगा, क्योंकि अभी तक कहीं ना कहीं एक इब्हाम मौजूद है कि इस सारे तनाज़े के अंदर जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है वो कहाँ पे खड़ी है। और कल का जो इजलास है उसका जो भी आउटकम सामने आएगा, क्योंकि जो गवर्नमेंट है उनकी तो पोजीशन बड़ी वाज़े है। आज कौमी असम्बली के अंदर जो करारदाद सामने आई, उसके अलावा जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी हमारे सामने है कि वो तो खुलकर सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले की ना सिर्फ मुखालफत कर रहे हैं, बल्कि कौमी असम्बली ने तो अपनी करारदाद में यहाँ तक कहा है कि क्योंकि उनके बकौल ये अक़लियत का फ़ैसला है, यानी कि वो जो 7 रुकनी बेंच था जिसमें 4 जजेस ने वो कहते हैं कि जो अक्सरियती फ़ैसला दिया था, जिसमें उन्होंने अस खुद नोटिस को ही जो ओरिजिनली लिया गया था उसको खारिज कर दिया था। तो जो कौमी असम्बली है उन्होंने तो प्राइम मिनिस्टर से और हुकूमत से ये कहा है कि आप सुप्रीम कोर्ट के इस फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद बिल्कुल भी ना करें। और दूसरी तरफ गवर्नमेंट जो है वो जो सुप्रीम कोर्ट से कह रही है नज़रसानी के लिए, और उसके लिए कह रही है कि आप जो फुल कोर्ट तश्कील दें ताकि ये जो कानूनी पेचीदगियाँ हैं, ये फ़ैसला 3-2 का है या फिर 4-3 का है, या उसके अलावा जस्टिस काजी फ़ाइज़ की जो एक और जजमेंट आई थी जिसमें उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चलने वाले तमाम मुकदमात जो आर्टिकल 184(3) के तहत सुने जा रहे थे उस पर कार्रवाई रोकने की एक रूलिंग दी थी, लेकिन उसको बाद में
چیف جسٹس نے رجسٹرار کے ذریعے ایک سرکولر کے ذریعے اس کو نلیفائی کر دیا، پھر ایک 6 رکنی بینچ بنانا پڑا، اور وہ از خود نوٹس جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جس کی سماعت کر رہے تھے اس کو انہوں نے واپس لیا. تو یہ تمام جو پیچیدگیاں ہیں، تو ایسی سچویشن میں جو گورنمنٹ ہے انہوں نے ایک واضح پوزیشن لی ہے. تو کل اب جو اجلاس ہوگا اس میں یہ پتہ چلے گا کہ جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے جو وہ کس طرف کھڑے ہیں. جو انڈیکیشن ہے، دیکھیں اسی ہفتے میرے خیال میں جو ایک آرمی چیف کی بھی یہ اطلاعات ہیں کہ ملاقات اور ڈی جی آئی ایس آئی ان کی پرائم منسٹر سے ہوئی تھی، اور اس ملاقات کے بعد ہی یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے. ایک انڈیکیشن کہ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے، یعنی کہ جو ملک کی جو عسکری قیادت ہے، جو ملٹری لیڈرشپ ہے، وہ جو حکومت کا اس وقت موقف ہے اس کی وہ تائید کرے گی. اس کا میں ڈاٹ کیسے کنیکٹ کر رہا ہوں، جو پاسبلٹی کی میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر فوج اس موقع کے اوپر اپنے آپ کو الگ رکھنا چاہتی ہے اس سارے معاملے سے اسٹیبلشمنٹ، تو پھر تو وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا جو اجلاس ہے اس کو وہ طلب ہی نہ کرتے. مطلب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس طلب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو اسی ہفتے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جو پرائم منسٹر کی اور جو آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں لگتا ہے کہ جو معاملات جو ہیں وہ ایک ہوم ورک کیا گیا ہے، اور اس کے بعد ہی یہ فیصلہ کیا گیا کہ ظاہر ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی جو ہے ایک فارمل وہ فورم ہے جہاں پر اس طرح کے اہم جو فیصلے لیے جاتے ہیں. تو اگر تو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی اور تمام جو عسکری اور جو سول قیادت ہے وہ حکومت کے اور پارلیمنٹ کے اس فیصلے کو انڈورس کرتی ہے کہ موجودہ حالات میں وہ سیکیورٹی کی سچویشن ہو یا ملک کی جو اب تک معاشی صورتحال ہے، اس میں انتخابات کروانا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، اور ساتھ ہی جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس پر بھی نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. تو اس صورتحال کے اندر اگر تو وہ اس کو انڈورس کر دیتے ہیں جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ہے، تو یہ میرے خیال میں پھر بہت کلیئر انڈیکیشن ہوگا کہ جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس سچویشن میں کہاں پہ کھڑی ہے. کیونکہ اس سے پہلے جو کل میں نے ایک ویڈیو کی تھی اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایسا نہیں ہے کہ فوج کے اندر بھی مختلف جو ڈسکشن اسٹیبلشمنٹ کے اندر ہو رہی ہیں، اور ایک جو ایڈوائس جنرل عاصم منیر کو دی گئی تھی کہ جو موجودہ اس وقت صورتحال ہے اس میں بہتر یہی ہے کہ پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشنز جو ہیں وہ کروا دیے جائیں اور ہونے دیے جائیں، کوئی رکاوٹ اس میں نہ ڈالی جائے. کیونکہ اگر الیکشنز نہیں ہوں گے، جتنا عمران خان صاحب اور ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ چارجڈ ہیں، تو اس سے جو حالات ہیں وہ خراب ہوں گے. اور عمران خان صاحب آلریڈی یہ دھمکی دے چکے ہیں کہ اگر جو حکومت ہے وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ڈیفائی کرتی ہے، اس کو فیصلے کو نہیں مانتی، اور اگر پنجاب کے اندر الیکشنز نہیں ہوتے تو وہ ایک بھرپور کنٹری وائڈ کیمپین کا آغاز کریں گے اس حکومت کے خلاف، اور سپریم کورٹ کے جو ججز ہیں یا عدلیہ ہے ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے. تو اس تناظر میں کچھ جو لوگ ہیں ود ان دی اسٹیبلشمنٹ وہ آرمی چیف کو یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ شاید الیکشن اگر پنجاب کے اندر ہو جائیں تو وہی بہتر صورتحال ہے. لیکن جو کلیئرٹی ہے اس حوالے سے وہ لگتا ہے کہ کل ہی ملے گی، کیونکہ اس موقع کے اوپر اگین جو سب سے بڑا جو سوال ہے کہ الیکشنز اگر ہوں گے تو کیا فری اینڈ فیئر الیکشنز ہو سکتے ہیں، اور جو پھر اس کا پاکستان کی معیشت کے اوپر آلریڈی ایک اسٹرگل کر رہے ہیں ہم کہ آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام بحال نہیں ہو رہا، اگین چیزیں بہت وہ کمپلیکیٹڈ ہیں. تو ایسی سچویشن میں اگر الیکشنز ہوتے ہیں پنجاب اور کے پی کے اندر تو حالات کس طرف جائیں گے. لیکن اگر الیکشنز نہیں ہوتے، ایک طرف سپریم کورٹ کا کلیئر حکم ہے اور حکومت اس کو ڈیفائی کرتی ہے اور اس کو کلیئرلی یہ کنفرنٹ کر رہے ہیں، تو اس سچویشن میں پھر حالات جو ہیں وہ مزید ظاہر ہے کہ خراب ہونے کا خدشہ ہے. لیکن امپورٹنٹ سوال اس وقت یہی ہے کہ جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس سارے تنازع میں کہاں پہ کھڑی ہے. میرے خیال میں اس کا جو اندازہ ہے وہ کل ہمیں ہو جائے گا جب نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوگا. اس کے بعد جو اعلامیہ جاری ہوگا تو اس میں ایک کلیئر انڈیکیشن ہمیں مل جائے گی کہ کیا جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ابھی بھی حکومت کے ساتھ اور حکومت کے موقف کی تائید کرتی ہے کہ جو موجودہ جو صورتحال ہے اس میں پنجاب اور کے پی کے اندر الیکشن کروانا جو ہے وہ ناممکن ہے. اور اگر واقعی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے اور عسکری قیادت نے حمایت کر دی حکومت کے فیصلے کی اور جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے اس کو ریجیکٹ کرنے کی، تو پھر سپریم کورٹ کا کیا رد عمل ہوگا
یہ بھی آئی تھنک دیکھنے والی بات ہوتی. تو بڑا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیلیکیٹ سچویشن ہے. نیکسٹ جو 24 آورز ہیں وہ بڑے کروشل ہیں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ نے یہ ڈیڈ لائن بھی دے رکھی ہے کہ غالباً 10 یا 11 اپریل تک وہ جو 20 یا 21 ارب روپے الیکشن کمیشن کو چاہیے پنجاب کے اندر انتخابات کروانے کے حوالے سے, تو انہوں نے وزارت خزانہ یعنی کہ حکومت کو یہ حکم جاری کیا ہے کہ وہ 10 یا 11 تک اس کے حوالے سے جو پیسے ہیں وہ الیکشن کمیشن کو دیں. تو کل جب یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس ہوگا تو اس کے آؤٹ کم کے بعد یہ پتہ چلے گا کہ کیا واقعی حکومت جو ہے, کیونکہ وہ ڈیفائی تو ٹوٹلی کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کو, کہ کیا وہ الیکشن کمیشن کو وہ فنڈنگ دیں گے, اور اگر فنڈنگ نہیں دیں گے تو کیا پھر باقاعدہ طور پر حکومت کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کا آغاز ہو جائے گا. تو کافی آئی تھنک سچویشن اس وقت کمپلیکیٹڈ ہے, لیکن کل آئی تھنک کافی حد تک چیزوں کا اندازہ ہوگا کہ ایٹ لیسٹ سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اس سارے معاملے میں کہاں پہ کھڑی ہے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.